बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज बग़ैर किसी तमहीद के, बग़ैर किसी लंबे चौड़े अपने इब्तदाइया के सीधा जो है वो बात शुरू करते हैं। आज का बड़ा मैं सिर्फ ये जो कॉलम है आज जवेद चौधरी का, वो मैं पढ़ूंगा। उनकी गुफ्तगू है अलीम खां के साथ कि पंजाब में हो क्या रहा था और किस तरह असल असल में ये होता है ना कि वो जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन जो होती है, ज़ाहिर अलीम खां इमरान खां के साथ रहे, फ्रांसर रहे, तो उसी से शुरू करते हैं। आप भी हमारे साथ जुड़े रहिएगा, आपको भी मज़ा आएगा। यकीन मानिए ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि आप भी सुनकर जो है वो हैरान होंगे कि पंजाब में ये हो रहा था। और उस्मान बुज़दार के हवाले से मैं आपको जो दिलचस्प चीज़ें बताऊंगा, ये पहले कभी आपने नहीं सुनी होंगी, ये भी मैं आपको बता दूँ। शुरू करते हैं। कॉलम में लिखते हैं कि उन्होंने अलीम खां से पूछा, क्या आप उस्मान बुज़दार को जवाब जानते थे? जवाब था, हम बिल्कुल नहीं जानते थे। ये जहांगीर तरीन के ज़रिए पार्टी में आए थे, ये इन्हें ज़रा ज़रा पहचानते थे, मैं सिरे से इनसे वाकिफ़ ही नहीं था। मैं नैब की पेशी के बाद इस्लामाबाद बनी गाला गया तो इमरान खान ने मेरी और जहांगीर तरीन की इससे मुलाकात करवाई। उस्मान बुज़दार, बुशरा बीबी, फराह गोगी और एहसन जमील गुज्जर का प्रोजेक्ट था। ये लफ्ज़ गौर करें, उस्मान बुज़दार, बुशरा बीबी, फराह गोगी और एहसन जमील गुज्जर का प्रोजेक्ट था और इसके लिए इमरान खान को बाकायदा ट्रैप किया गया था। मुझे बुज़दार के साथ पंजाब का सीनियर वज़ीर लगा दिया गया और फिर पंजाब में हमाकतों का सैलाब आ गया। मैंने पूछा, मसलन कौन सी हमाकतें? बोले, बुज़दार साहब नालायक भी थे और करप्ट भी। ये MPA बनने के बाद परवेज़ लाई के सेक्रेटरी मोहम्मद खां भट्टी के पास कमरा लेने के लिए गए। उन्होंने साफ इनकार कर दिया था, लेकिन 2 हफ्ते बाद पंजाब का ये वज़ीर आला था। बुज़दार शुरू में हर चीज़ को हैरत से देखता था। CM ऑफिस की छत शीशे की है और ये ओपन एबल है। ये इसके नीचे खड़ा होकर इसे कभी खिलवाता था और कभी बंद कराता था और बच्चों की तरह खुश होता था। ये ग्राउंड में खड़े होकर देर तक अल्लाह की कुदरत देखता रहता था। सरकारी मीटिंग में भी हर चीज़ इसके सर के ऊपर से गुजर जाती थी। हमारी बजट की मीटिंग थी, सेक्रेटरी खजाना ने 2 घंटे प्रेजेंटेशन दी। उस्मान बुज़दार हैरत से कभी स्लाइड्स को देखता और कभी सेक्रेटरी खजाना को। मीटिंग के बाद इसने मुझसे पूछा, खान साहब अब क्या करें? मैंने कहा, अब आप इनका शुक्रिया अदा करें और उठ जाएं। इसने शुक्रिया अदा किया और उठ के चला गया। इब्तदाई दिनों में नेस्पाक की टीम प्रेजेंटेशन के लिए आई। वज़ीर आला ने प्रेजेंटेशन के दौरान इन्हें रोक कर पानी की बोतल की तरफ इशारा किया और पूछा, आप लोगों का छतों, दीवारों और पुलों के साथ क्या ताल्लुक है? आप तो पानी की बोतलें बेचते थे। पूरी टीम एक हैरत से एक दूसरे को देखकर हैरान देखने लगी। कमरे में खामोशी छा गई। वज़ीर आला ने थोड़ी देर सोचकर कहा, अच्छा अच्छा अच्छा, फिर नेस्ले बिल्डिंग्स भी बनाती होगी। हमारे वज़ीर आला को नेस्ले और नेस्पाक में फ़र्क ही मालूम नहीं था। मैंने कहा, ये इनकी सादगी भी तो हो सकती है। अलीम खान ने हंसा और बोला, हाँ, अगर ये शख्स करप्ट ना होता तो। इसने पूरे पंजाब को लूट सेल पर लगा दिया था। DC और DPO लगने का रेट 3 करोड़ रुपए था। 4 करोड़ रुपए में कमिश्नर और RPO की सीट बिकती थी और इन अफसरों को बाकायदा बता दिया जाता था, तुम्हारे पास इतने महीने हैं, तुमने इनमें अपने पैसे पूरे करने हैं। लाहौर के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर तक पैसे देकर लगते थे। गुजरांवाला के DC ने तो ये बात बिल्कुल पब्लिकली कह दी थी। CM के 2 प्रिंसिपल और 2 स्टाफ ऑफिसर वसूलियां करते थे। उस्मान बुज़दार का प्रिंसिपल सेक्रेटरी ताहिर खुर्शीद TK सरगना था। मैंने पूछा, और ये पैसे कहाँ कहाँ जाते थे? हंसकर अलीम खां बोले, ये सारी कलेक्शन फराह गोगी तक जाती थी और इसके बाद कहाँ जाती थी ये हम नहीं जानते थे, लेकिन ये तय था कि सूबा अमलन फराह गोगी और एहसन जमील चलाते थे और इनके पीछे बुशरा बीबी थी। फराह गोगी इस वक्त ताकतवर थी। अब ये बात गौर से सुनिएगा, ये अलीम खान अपने बारे में कह रहे हैं। अलीम खान जैसा बंदा भी फराह गोगी के हाथों लुट चुका है। सुनिए, कहते हैं, फराह गोगी इस वक्त इस कदर ताकतवर थी कि इसने मेरी रिहाई के बाद मुझे अपने घर बुलाया। ये डिफेंस के वाई ब्लॉक में रहती थी। इसने मुझे कहा, हम आपको दोबारा वजीर बना रहे हैं, आप बताएं आपको कौन सी वजारत चाहिए। और फिर इसने मेरा बाकायदा इंटरव्यू लिया और इस इंटरव्यू के बाद मुझे सूबाई वजारत खुराक दे दी गई। पंजाब और वफाक के सेक्टरों की तैनाती से पहले इमरान खान की तस्वीरें, ये भी ज़रा गौर से सुनिएगा। पंजाब और वफाक के सेक्रेटरियों की तैनाती से पहले इमरान खान इनकी तस्वीरें बुशरा बीबी को भेजता था और बुशरा बीबी सेक्रेटरियों की शक्ल और नाम देखकर तैनाती का फैसला करती थी और फिर वज़ीर आज़म का प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान, चीफ सेक्रेटरी पंजाब नोटिफिकेशन जारी करते थे। मैंने पूछा, क्या आपने
کیا آپ نے عمران خان کو یہ ساری صورتحال بتائی تھی؟ ان کا جواب تھا ہاں میں نے مطلع کیا تھا۔ 6 ماہ بعد وزیر اعظم کے پاس گیا، انہیں ساری صورتحال بتائی اور درخواست کی کہ آپ مجھے وفاق میں لے آئیں، میں پنجاب میں کام نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم نے میری بات سنی اور پھر 6 فروری 2019 کو نیب نے مجھے گرفتار کر لیا اور میں 100 دن اس کی حراست میں رہا۔ یہ وزیر اعظم کو صورتحال بتانے کی سزا تھی۔ یہ عمران خان نے اس کے ساتھ کیا۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ میں جیل میں شہباز شریف کا واش روم استعمال کرتا تھا۔ میاں شہباز شریف جانتے تھے یہ بار بار جیل آتے رہیں گے، چنانچہ انہوں نے وہاں اپنے لیے ایک واش روم بنوایا تھا۔ اس کی ٹائلیں اور کموڈ شہباز شریف کے گھر سے آئی تھیں۔ میاں صاحب ابھی جیل نہیں آئے تھے، چنانچہ مجھے ان کا واش روم استعمال کرنے کا موقع مل گیا۔ وہ بہرحال میری زندگی کے مشکل ترین دن تھے۔ مجھے عمران خان سے سب سے بڑا گلہ بھی یہی ہے کہ بے شک مجھے وزیر اعلیٰ نہ بناتے، مجھے وزارت بھی نہ دیتے، یہ ان کا اختیار تھا، لیکن انہیں مجھے جیل میں نہیں ڈالنا چاہیے تھا۔ میری اتنی خدمت اور وفاداری کے بعد یہ میں ڈیزرو نہیں کرتا تھا۔ میں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لیڈروں کو کیا گالی نہیں دی، لیکن لوگوں نے بھی میرے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا، مگر میں نے جس کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پر لگایا اس نے مجھے جیل میں ننگے فرش پر پھینک دیا۔ یہ ظلم ہے۔ علیم خان یہ کہتے ہوئے جذباتی ہو گئے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے پوچھا کہ آپ رہائی کے بعد خان صاحب سے ملے؟ ان کا جواب تھا ہاں میں ملا، اور ان کا کہنا تھا کہ DGISI تمہارے خلاف ہیں۔ میں نے ان سے کہا خان صاحب میرا DGI سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے؟ آپ اپنے دائیں بائیں دیکھیں، آپ کو جواب مل جائے گا۔ لیکن انہوں نے میرا کیس انہی کے کھاتے میں ڈال دیا۔ میں نے پوچھا آپ کے دور میں حکومت آخر کون چلا رہا تھا؟ یہ بولے بشرا بی بی، فرا گوگی ایک بزنس مین اور جنرل فیض، ہماری ساری حکومت یہ تھی۔ میں نے پوچھا جنرل باجوہ کا کیا کنٹریبیوشن تھا؟ فوراً بولے جنرل باجوہ عمران خان کے سب سے بڑے موثر ہیں، یہ نہ ہوتے یا مدد نہ کرتے تو عمران خان کبھی وزیر اعظم نہ بنتا، لیکن آج جو کچھ ان کے ساتھ کر رہے ہیں وہ ناقابل یقین ہے۔ میں نے پوچھا کہ عمران خان نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے اسلام آباد طلب کیا تھا؟ ہنس کر بولے ہاں کیا تھا۔ جنرل باجوہ نے انہیں پرویز لائی اور میری چوائس دی تھی۔ خان کا کہنا تھا کہ چودھری پرویز لائی چور ہیں اور مونس لائی کے بارے میں بھی سخت ہوتے تھے۔ ہم وزیر اعظم کو مونس سے ملنے کے لیے کہا کرتے، یہ اسے گالیاں دیتے تھے۔ یہ بارہ میرے نام پر راضی ہو گئے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل اور عامر کیانی لاہور آئے اور مجھے لے کر اسلام آباد آ گئے۔ میں 2 دن بیٹھا رہا، لیکن عمران خان مجھ سے نہیں ملے۔ بالآخر مجھے پیغام دیا گیا کہ عمران خان مجھ سے نہیں ملنا چاہتے۔ میں خاموشی سے واپس چلا گیا، لیکن ساتھ ہی سوشل میڈیا پر میری کردار کشی شروع کر دی گئی۔ میرے بیٹے نے مجھے میرا موبائل لا کر دیا، میری پوسٹ مجھے دکھائی، میرے چہرے پر کالک ملی ہوئی تھی اور اوپر غدار علیم خان لکھا ہوا تھا۔ یہ میں برداشت نہیں کر سکا اور میں نے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کر ڈالی اور یوں ہمارا تعلق ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ میں نے پوچھا پارٹی کے باقی لوگوں کا آپ کے ساتھ رویہ کیسا تھا؟ ہنس کر بولے پوری پارٹی ایک جیسی ہے، باتیں باتیں اور باتیں، عملاً کچھ بھی نہیں۔ یہ سب لوگ بے مروت بے وفا سنگ دل ہیں، کسی کی آنکھوں میں حیا نہیں۔ میں آپ کو یاسمین راشد کی مثال دیتا ہوں۔ یاسمین راشد NA 120 میں ضمنی الیکشن لڑ رہی تھی کلثوم نواز کے خلاف۔ پارٹی کی میٹنگ میں یاسمین راشد سے پوچھا گیا الیکشن کے اخراجات کون کرے گا؟ میڈم کا جواب تھا میرے بھائی بیرون ملک سے پیسے بھجوائیں گے اور میں الیکشن لڑ لوں گی۔ ہم مطمئن ہو گئے۔ الیکشن کا وقت قریب آ گیا مگر پیسے نہ آئے۔ پریشانی ہوئی تو خان صاحب نے ہم سے کہہ دیا آپ لوگ ہی بندوبست کریں۔ ہم اکٹھے ہوئے، جہانگیر ترین نے 2 کروڑ روپے دیے، میں نے 1 کروڑ دیا، نذیر چوہان نے بھی کنٹریبیوٹ کیا اور 50 لاکھ روپے دیے۔ 50 لاکھ کا چیک جمشید چیمہ نے دیا، لیکن یہ چیک باؤنس ہو گیا۔ بہرحال ہم نے 6 کروڑ روپے جمع کیے، یاسمین راشد کا الیکشن ہو گیا۔ میڈم نے اپنے الیکشن پر 1 روپیہ خرچ نہیں کیا، لیکن انہوں نے آج تک جہانگیر ترین میں میرا شکریہ تک ادا نہیں کیا۔ جہانگیر ترین سے 2 کروڑ روپے لے لیے گئے، لیکن یہ ترین کی فلسفی کے خلاف ہے۔ یہ پارٹی اسی طرح چل رہی ہے۔ میں نے پوچھا آپ کو سب سے زیادہ حیرت کس بات پر ہوئی؟ ہنس کر بولے میں ہر روز حیران ہوتا تھا، عثمان بزدار کی انٹری تو کمال تھی، اس نے پورے ملک کے چھکے چھڑا دیے، لیکن ایک اور کمال بھی ہے جس پر میں روزانہ حیران ہوتا تھا۔ ہم الیکشن سے پہلے پشاور جا رہے تھے، میں گاڑی چلا رہا تھا اور عمران خان ساتھ بیٹھے تھے۔ عمران خان نے موبائل دیکھتے دیکھتے کہا علیم خان ایک لسٹ بناؤ، میں ان لوگوں کو وزیر اعظم بنتے ہی پھانسی لگا دوں گا۔ میں نے کہا نام بتائیں۔ وہ نام لکھواتے چلے گئے، یوں 10 لوگوں کی لسٹ بن گئی، لیکن جب ہماری حکومت بنی تو لسٹ کا پہلا نام عمران خان کا سب سے بڑا دوست تھا، یہ ہم سب کا سفارشی بھی تھا۔ باقی 9 نام بھی خان کے دوست بن گئے اور ہم لسٹ بنانے والے دشمن ہو گئے۔ یہ تھی کہانی۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔